जी, ब्रेक से आ गए हैं वापस। आपको एक बार फिर से कहेंगे सुबह खैर एंड खुश आमदीद, और बात करेंगे कि हमारे मुल्क में जहां और बहुत सारे मसाइल हैं, वहां पे जो खुराक है उसमें मिलावट का मसला भी एक संगीन मसला है। और हम आए दिन देख रहे होते हैं कि मुज़र सेहत अशिया जो है वो बाज़ार में फ़रोख्त हो रही होती हैं। कंपनीज़ के नाम पे जो है बड़े बड़े फ्रॉड जो हैं वो किए जा रहे होते हैं। लेकिन उससे बढ़कर ये कि हमने ये भी देखा है कि बहुत कॉमन सी बात है कि जो ऑयल मिल रहा होता है, जिस ऑयल से बाज़ार में बनी हुई चीज़ें मिल रही होती हैं, कहा यह जाता है कि चर्बी से वो ऑयल बनाया जाता है, जिसके बाद जो चीज़ें हम खा रहे होते हैं, चाहे वो फ्राइंग चीज़ें हों या फिर अब बेकरी की अशिया हों, वो हमारे लिए मुज़र सेहत होती हैं। फिर हम ये बात कर रहे होते हैं कि हमारे प्रोग्राम में कोई न्यूट्रिशनिस्ट आ रहा हो या कोई डॉक्टर आ रहा हो, तो उससे हम यही सवाल सबसे पहले करते हैं कि क्या बात है कि हमारी नौजवान नस्ल जो है वो इतनी जल्दी दिल, जिगर या शुगर की बीमारी में मुब्तला हो रही है। तो उसके पीछे शायद यही रीज़न्स हैं। मगर हमने ये भी देखा है कि जहाँ ये चीज़ें, इस तरह के कारोबार हो रहे हैं जिसमें इतना मुनाफा है और लोग दिन ब दिन इस कारोबार को बढ़ाते चले जा रहे हैं, चाहे वो बड़े पैमाने पे हो या छोटे पैमाने पे, हर जगह ही कुछ ना कुछ कोई ना कोई अपनी तरफ से मिलावट कर रहा होता है। इस पे एक बहुत अच्छी बात मुझे याद आई है, लेकिन वो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूंगी नेक्स्ट अपने किसी प्रोग्राम में। मगर यहाँ पे बात करूंगी हम अपना ईस्ट का वेस्ट से अगर मुकाबला करें तो वहाँ पे हमने कभी ये सोचा और देखा भी नहीं है कि वहाँ पे कोई भी खाने पीने की जो अशिया हैं उनके अंदर कोई मुज़र सेहत चीज़ हो या कोई मिलावट हो। और उससे बढ़कर ये कि मैं बहुत छोटी सी एग्जांपल है, थोड़े दिन पहले मेरी एक फैमिली मेंबर जो है मेरे घर आई, तो उन्होंने बताया कि बाहर से जो एक वो ड्रिंक जो है वो लेके आई थी, मशरूब था वो, और वो बहुत कॉमन है पाकिस्तान में भी, रमज़ान में हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो उन्होंने कहा कि ये या इसको जो है एक गिलास बना के पी के देखो, और वो जो पाकिस्तान में तुम्हारे पास है घर में रखा वो बना के देखो। तो उसमें आप यकीन करें कि टेस्ट में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। जो इंग्रेडिएंट्स उसके ऊपर बने हुए थे, जो उस पिक्चर में दिखाए गए थे, वही टेस्ट उस मशरूब में भी था। आप लोग समझ गए होंगे मेरी बात। सिर्फ छोटी सी बात है समझाने की कि इस वक्त अवेयरनेस यही देनी है कि आखिर हमारी जो फूड अथॉरिटी है वो इस सिलसिले में क्या कर रही है पूरे मुल्क में। मगर पंजाब एक ऐसा सूबा है जहाँ पे हमें अक्सर सुनने को ये बात मिलती है कि फ़लाँ जगह पे ये हो रहा है या फ़लाँ चीज़ पे ये चीज़ पकड़ी गई है। तो फूड अथॉरिटी जो है पंजाब की इस वक्त क्या काम कर रही है, हम उन्हीं से इस वक्त बात करेंगे और जानेंगे कि पंजाब में क्या कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, किस तरह से जो है ये मुज़र सेहत खाने पकड़ रहे हैं, तो उसके बाद क्या स्टेप ले रहे हैं। तो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डीजी फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद साहब। उनसे बात करते हैं, पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिम साहब, कैसे हैं आप? सुबह खैर। वालेकुम अस्सलाम मैडम, मैं ठीक हूँ। आपको भी सुबह खैर। जी, सबसे पहले तो यहीं से बात शुरू कर लेते हैं कि पंजाब फूड अथॉरिटी जो है मिलावट करने वालों के खिलाफ इस वक्त क्या इकदाम कर रही है? देखिए, सीएम पंजाब के विजन के मुताबिक पंजाब फूड अथॉरिटी जो है वो पूरे पंजाब में एक्टिव है, और हमारी 170 के करीब फूड सेफ्टी टीम्स हैं जो कि सुबह शाम इवन गेस्टेड हॉलीडेज पे जो है वो काम कर रही होती हैं। मैं जी। ये बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि पंजाब फूड अथॉरिटी ने बड़े बड़े ऑपरेशंस इवन मल्टी नेशनल्स के खिलाफ और बड़े बड़े ब्रांड्स के खिलाफ भी जो है वो ऑपरेशंस किए। उनकी भी हम इंस्पेक्शंस जो है वो रेगुलर बेसिस के ऊपर कर रहे होते हैं। पिछले 7 माह और तकरीबन 20 दिन जो अभी इस साल के गुजरे हैं, उसमें पंजाब फूड अथॉरिटी ने तकरीबन 8,20,000 से ज़्यादा पूरे पंजाब में इंस्पेक्शंस की, और जी। उसमें तकरीबन 1 बिलियन से ज़्यादा हमने फाइन्स किए, और तकरीबन 1100 एफआईआर हमने जो है ये मिलावट माफिया के खिलाफ इस अरसे में की। जी। अगर हम दूध की बात करते हैं तो दूध के हवाले से हमने तकरीबन 230 मिलियन लीटर से ज़्यादा दूध चेक किया। 330 के करीब हमारी एफआईआर है, और हमने तकरीबन 10 लाख लीटर से करीब जो मुजरे से दूध था उसको तलब किया। गोश्त हमारा एक प्रायोरिटी एरिया है। गोश्त में जो मिलावट यानी कि उसका अनहोलसम होना है, उसका बासी होना है, उसके बहुत से इंस्टेंसेस मिलते हैं। गोश्त के हवाले से हमने तकरीबन 14 मिलियन किलोग्राम से ज़्यादा गोश्त चेक किया। 227 एफआईआर जो हैं इन लोगों के खिलाफ जो कि खराब गोश्त बेच रहे थे उनके खिलाफ की, या किसी डिजीज्ड एनिमल का जो है गोश्त बेच रहे थे। जी। और हमने तकरीबन 9,80,000 किलोग्राम के करीब गोश्त जो कि मुज़र सेहत था उसको हमने तलब किया इन 7 माह और तकरीबन 20 दिन के अरसे में। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मिलावट माफिया बेशक वो बहुत ज़्यादा काम कर रहा होगा, लेकिन हम उससे भी ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिवली काम कर रहे हैं। रातों को जाग के हमारी टीम्स जो है इंस्पेक्शंस कर रही होती हैं। वेरी अर्ली मॉर्निंग हमारी टीम्स इंस्पेक्शन कर रही होती हैं। हमारा मकसद यही है कि मिलावट माफिया को एक तो जो है वो जड़ से उखाड़ना, और दूसरा ये है कि जो सही खुराक है जो कि हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के मुताबिक खुराक है जी। उसकी फराहमी को यकीनी बनाना। जी।
بہت اچھا آپ نے بتایا، فیکٹس اینڈ فیگرز آپ نے سارے بتائے، اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے آپ کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں. 170 آپ نے کہا کہ ٹیمیں جو ہیں روزانہ کی بنیاد پہ نکلتی ہیں اور فائن کر کے آتی ہیں، اور پھر جو بھی مضر صحت خوراک ملتی ہے اسے تلف بھی کر دیا جاتا ہے. نیکسٹ سٹیپ کیا ہوتا ہے؟ کہ اب صرف تلف کر دیا جاتا ہے، یا وہ کمپنیز یا وہ جو جگہ جہاں پہ ملاوٹ کی جائے اسے بند کر دیا جاتا ہے، یا فائن کے بعد پھر دوبارہ اس کو جب اوپن ہوتا ہے تو کیا چیک اینڈ بیلنس رکھا جاتا ہے؟ دیکھیں، قوانین کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے جہاں پہ ملاوٹ ثابت ہوتی ہے وہاں پہ ہم ایف آئی آر دیتے ہیں اور وہ کورٹ میں کیس چلا جاتا ہے. جی کچھ جگہوں پہ ہم فائن کرتے ہیں، کچھ جگہوں کو ہم جو ہے وہ عارضی طور پر سیل کرتے ہیں ایمرجنسی پروہیبیشن آرڈر کے ذریعے. اگر جب تک وہ ریکٹیفائی نہیں کرتے تب تک ان کی پریمیسز کو جو ہے وہ ہم سیل رکھتے ہیں. اسی طریقے سے اگر کوئی مائنر وائلیشن ہوتی ہے تو ہم ان کو امپروومنٹ نوٹس جاری کرتے ہیں، اور یہ ہمارا جو ہے وہ ایک طرح سے انسپیکشن کا میکانزم اور اس کے ایس او پیز ہے. ایک چیز جو ہے، ہم اب ملاوٹ مافیا، یہ تو ایک ہمارا آپ یہ کہہ لیں کہ بے منیمم جو چیز ہے کہ وہ ملاوٹ والی چیز مارکیٹ میں نہیں ہونی چاہیے، جی ان ہائیجینک چیز نہیں ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے جو نوجوان نسل ہے جس کا آپ نے شروع میں تذکرہ کیا بچوں کی صحت کے حوالے سے، ہم جو ہے وہ اسکول نیوٹریشن پروگرام کا بھی ہم نے آغاز کیا ہے. اسکول نیوٹریشن پروگرام کے اندر دو چیزیں، ایک تو یہ ہے کہ ہم اویئرنیس دے رہے ہیں تمام ٹیچرز کو، ان کے بچوں کے پیرنٹس کو اور ایون بچوں کو، کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنی فوڈ چوائسیز کو ہیلدی چوائسیز کی طرف لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے. دوسرے ہم انشاءاللہ 50 سکولز کے اندر سکول میل پروگرام بھی جو ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کے آفیسرز اپنی کنٹریبیوشن سے اور والنٹری کنٹریبیوشن سے انشاءاللہ 1 سپٹمبر سے شروع کر رہے ہیں. اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ان سکولوں میں جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پہ سکول میل کے ذریعے بچوں کی صحت کو جو ہے وہ اچھا کیا جائے، بہتر کیا جائے. اڈولسنٹ گرلز نیوٹریشن پروگرام ہمارا چل رہا ہے. اسی طرح سے خواتین کی صحت کے حوالے سے اویئرنیس پروگرام ہمارا چل رہا ہے. بزرگ حضرات کی صحت کے حوالے سے جو ہے وہ پروگرام چل رہا ہے. تو یہ ساتھ ساتھ ہماری جو انٹرونشن ہے نیوٹریشن کے حوالے سے، سی ایم صاحبہ کی بھی جو ہے وہ اس میں مختلف سکولز کے اندر، مختلف علاقوں کے اندر ان کی جو ہے وہ سکول نیوٹریشن پروگرام جو ہے وہ چل رہا ہے. اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بھی اس طرح کا پروگرام چل رہا ہے. لیکن یہ ہمارا ایک اپنا کیا کہہ سکتے ہیں، اپنا انیشیٹو ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کا، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ ہم اس کے ذریعے سے ہمارا مقصد یہی ہے کہ جو آنے والی نسل ہے وہ صحت مند ہوں گی، وہ ہیلدی ہوں گے، تو ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا اچھا اور مثبت کردار ادا کر سکیں گے. جی عاصم صاحب، آئی اپریشیٹ کہ آپ لوگ یہ انیشیٹو لے رہے ہیں اور یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اسکولز میں جب آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں، بچوں میں اویئرنیس لا رہے ہیں، ان کے پیرنٹس میں، ٹیچرز میں، باہر اسکول کے باہر اگر آپ دیکھیں ریڑے ٹھیلیاں اور پتہ نہیں کیا کیا ہاکرز کھڑے ہوئے ہوتے ہیں اور سیل کر رہے ہوتے ہیں، وہ اتنی اٹریکٹیو ساری چیزیں ہوتی ہیں، ان کو چیک کرنا، خاص طور سے وہ مضر صحت چیزیں جو فروخت کر رہے ہیں ان کو روکنا سب سے پہلا اسٹیپ نہیں بنتا؟ دیکھیں، دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس کے اوپر ہماری ریگولیشنز موجود ہیں، اور ہم سکولز کی کینٹین جو سکول کے باہر جو ایریاز ہوتے ہیں ان کی جیسے ہی بھی سکول شروع ہوں گے ان کی ریگولر انسپیکشنز وہاں پہ کرتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ ہم انڈسٹری کے ساتھ مل کر، کیونکہ یہ نارملی جتنی بھی بچوں کی کنفیکشنریز اور اس طرح کی سنیکس وغیرہ ہوتی ہیں وہ ان ہیلدی ہوتی ہیں. انسپیکشنز تو ہم کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اس میں ہیلدی ریسیپیز کو بھی ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں، تاکہ بچے اگر کوئی سنیکس لیتے ہیں تو ان کو وہاں سے نیوٹریشنل مطلب ویلیو بھی ان کو جو ہے وہاں سے ملنی چاہیے. تو اس کے اوپر بھی پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے وہ کام کر رہی ہے. اور تیسرا جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ تمام سکولز میں، پرائیویٹ سیکٹر کے سکولز میں اور پبلک سیکٹرز کے سکولز میں، سکول نیوٹریشن کو ایک طرح سے اویئرنیس کیمپین اس طرح سے ہم لے کے آ رہے ہیں کہ ہر بچے کو پتا ہو کہ میں نے کیا چیز کھانی ہے، کیا نہیں کھانی. اور ہماری بات یہ ہے کہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس کو جو کریکولم ٹیکسٹ بورڈ سے اپروو کرا کے بچوں کے سلیبس کے اندر یہ تمام چیپٹرز کو شامل کریں، جس میں بچوں کی اپنی پرسنل ہائیجین ہے، ان کی جو فوڈ کے حوالے سے چوائسیز ہیں، ان کا جو ہیلدی رہنے کے حوالے سے کن چیزوں کا جو ہے وہ اختیار کرنا ضروری ہے. یہ تمام چیزیں ہم کریکولم کا حصہ بھی بنوائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے عاصم صاحب، بس لاسٹ میں چھوٹی سی بات پوچھوں گی، نیکسٹ اسٹیپ آپ لوگ کے کیا ہے؟ فوڈ اتھارٹی جو ہے وہ کیا کرنے جا رہی ہے؟ بڑے پیمانے پر ہاتھ ڈالنا ضروری ہے نا ہر ایک پہ. میڈم، ایک ہم انشاءاللہ ہماری جو ہے نا سلاٹر ہاؤسز کے حوالے سے ریگولیشنز انشاءاللہ ہمارے بورڈ نے اپروو کر دی ہیں. اب وہ ریگولیشنز ایسی ہیں کہ جتنے بھی سلاٹر ہاؤس ہیں وہ تمام انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق کام کریں گے.
کہ یعنی کہ جو بھی جانور آ رہا ہے وہ اس کا پہلے اینٹی مارٹم ہوگا، اس کے بعد سلاٹرنگ، پھر پوسٹ مارٹم، اس کے بعد گوشت کی ترسیل بھی جو ہے وہ ایک میکنائز طریقے سے جو ہے وہ کی جا رہی ہوگی، تاکہ جو بھی گوشت ہے وہ مطلب اچھے طریقے سے وہ صحیح اویلیبل ہو. نمبر 1. نمبر 2 اسکول نیوٹریشن پروگرام کا میں نے تذکرہ کر دیا. نمبر 3 یہ ہے کہ ملک کی پروڈکشن کے اوپر بھی ہم لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں کہ ملک کی پروڈکشن کو کیسے زیادہ کیا جائے اور کس طریقے سے جو سیف ملک ہے اور جو ہیلدی ملک ہے اس کی پروویژن کو کسٹمر تک جو ہے وہ یقینی بنایا جائے. تو یہ چند ایک ہمارے انیشیٹو جو ہیں وہ ساتھ ساتھ ہماری انسپیکشنز کے جو ہے وہ چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارا مشن یہی ہے، سی ایم پنجاب کا بھی مشن یہی ہے کہ ہم نے ملاوٹ سے پاک اس معاشرے کو کرنا ہے. اور انشاءاللہ ایک اور چیز، ایک اور ہمارا انیشیٹو، we are going to become the first department in پنجاب جو کہ اے آئی بیسڈ کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم جو ہے وہ لے کے آ رہے ہیں. ہمارا اس کے اوپر ٹیسٹ رن شروع ہو گیا، ہم انشاءاللہ ابھی 1 سپٹمبر سے اس کو اناگوریٹ انشاءاللہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈی جی فوڈ اتھارٹی پنجاب محمد عاصم جاوید ہمارے ساتھ ہے، اور بہت اچھے انیشیٹو جو ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی لینے جا رہی ہے. اللہ کرے کہ یہ کامیابی ہوں، لیکن یہاں پہ میں ضرور اس بات کو ایڈ کروں گی کہ اس میں ہمارا بھی ساتھ دینا بہت ضروری ہے، خاص طور سے عوام کا. جب کوئی بھی محکمہ اس بارے میں کام کرنے جا رہا ہو تو عوام کو اویئرنیس کے ساتھ ساتھ، عوام کو آگاہی دینے کے ساتھ ساتھ عوام کو چاہیے کہ وہ بھی آگاہ کرے اگر کہیں پہ کوئی ملاوٹ والا کام ہو رہا ہے، یا خاص طور سے کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں وہ مضر صحت مل رہی ہیں. تو یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے رہیے گا ہمارے ساتھ.